السلام علیکم فرینڈ، ویلکم بیک ٹو این ادر ویڈیو۔ تو فرینڈ آج ہمارے پاس یہ نیو پسٹل آیا ہے، ٹھیک ہے، سیکنڈ ہینڈ ہے۔ تو ابھی ہم اس پہ ٹرائی کرتے ہیں کہ اس پسٹل کی کیا کنڈیشن ہے، ساؤنڈ کوالٹی کیسی ہے، ٹھیک ہے۔ تو میرے ویورز نے میرے ساتھ آخر تک جڑے رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ ویڈیو پوری دیکھا کریں، اپنے خیالات کا اظہار کیا کریں ویڈیو میں، آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کریں، ٹھیک ہے۔ تو جن کو میری ویڈیو اچھی نہیں لگتی وہ میری ویڈیو سے دور ہی رہا کریں، ٹھیک ہے۔ پھر بیڈ کمنٹس کرتے ہیں تو باقیوں کی بھی دل آزاری ہوتی ہے۔ تو فرینڈز ابھی ہم اس میں یہ بلٹس انٹر کر رہے ہیں، تو ابھی ہم اس پہ فائر کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا کنڈیشن ہے اس پسٹل کی، ٹھیک ہے۔ یہ رکھیں، لگ رہا ہے اس کی میگزین بھی خراب ہے، چلیں دیکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ پسٹل ہے جی، تو یہ اس کی سیفٹی ہے، یہ دیکھ لیں، یہ نیچے کی اوپر کٹ بنا ہوا ہے، ادھر یہ سیفٹی پہ، تو وہ دیکھیں ادھر سیفٹی پہ، ادھر ان لاک ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں بغیر وقت ضائع کیے، تو چلیں جی۔ شیل جو ہے باہر ریئیکٹر نے نکالا لیکن پورا نہیں نکلا، ٹھیک ہے۔ اگلی گولی لوڈ ہوگی، میرا خیال ہے گولی مس ہے، نہیں اگلی گولی چڑھی نہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی گولی چڑھی ہے، پسٹل ہمارا سیفٹی پہ ہو گیا تھا۔ پتہ نہیں یار اس پسٹل میں کیا ایشو ہے، وہ نیچے دکھائیے، ٹھہریں، یہ پہلے یہ ایک فائر رہ گیا، یہ کر لیں۔ اس پسٹل میں بھی یہ شیل پھسانے کا مسئلہ ہے، تو ابھی ہم اس پہ دیکھ لیتے ہیں کہ اس کے شیل کی کیا کنڈیشن ہے۔ پیچھے سے جو ہے نا پن تو اچھی طرح پیچھے سے مار رہا ہے ہیمر، ٹھیک ہے، پروپر طریقے سے، نہ شیل پھٹ رہا ہے نہ کالا ہو رہا ہے۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمارا انتظار کیجیے۔ یہ دیکھیں فرینڈز، وہ پسٹل جب بلٹ پیچھے آیا تو ہاتھ پہ لگ گئی۔ تو تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔